ਕਦੀ ਤੇ ਜਾਸੀ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨੀ ਕੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਬਲੈਕ ਪੈਨ ਮੈਨੇ ਪਹਿਨ ਲਿਆ ਮੈਂ ਐਸੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਆਪਕੋ ਤੋ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਆ ਗਈ ਹੈ ਨਾ ਜੈਸੇ ਮੈਰੂਨ ਬਲੈਕ ਉਹ ਇੱਕ ਬਤਾਨਾ ਹੀ ਹੋਈ ਗਿੰਨੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਗਿੰਨੇ ਗਿੰਨੇ ਕਾ ਫੋਰਨ ਬਤਾ ਫੇਵਰੇਟ ਕਲਰ ਬਲੈਕ مجھے حسینی کی فرمائش آتی ہے کہ بلیک پین میں نے پہن لیا سوئٹزرلینڈ آپ کبھی گئے اچھا تو پھر ہالیڈے ڈیسٹینیشن کیسے جاواں گے نا کدی تے جاسی ہاں ہالیڈے اسکاٹلینڈ بریانی آلو گوشت کوئی بھی نہیں فیورٹ ایکٹریس شارلیز تھرون ہاں جی اینجلینا جولی وہ کون ہے پہلی کا وہ سلما ہائیک ہیلی بیری ساری یہ چاروں اچھی ہیں میں ایسے کام نہیں کرتا آپ کو تو سچی مچی انویٹیشن آ گئی ہے جیسے میں ایئر فورس میں تھا اور سافٹ ویئر انجینئرنگ میں نے گریجویشن کی ہوئی ہے پہلی چیز یہ کہ میں نے ماسٹرز کیا ہوا ہے فزیکل ایجوکیشن اینڈ اسپورٹس سائنسز میں اور دوسرا مجھے شاعری بہت پسند ہے جو کہ زیادہ تر لوگوں کو نہیں پتا بینگ لیزی آؤٹ ڈور اسپورٹس میں ویسے ہی اچھا ہوں سب چیزوں میں پھر دو بتا دے چلے میں ایک تو دوستی جس کے ساتھ ہو اس کے ساتھ میں لوئل رہتا ہوں اور دوسرا یہ کہ فیملی کی مجھے کافی فکر ہوتی ہے اپنی تو مجھے لگتا ہے میں اپنی فیملی کے ساتھ کافی اچھا ہوں بینگ لیزی اینڈ ریڈنگ بکس ریڈنگ اب میرا دل نہیں کرتا لیکن آئی ریڈ الاٹ لیکن مجھ سے بک نہیں پڑھی جاتی ہے پوری ایک چیز جو میرے گھر والوں کو شکایت رہتی ہے چار چار دن فون بھی نہیں کرتا کئی دفعہ تو پھر گھر سے فون آتا ہے کہ بیٹا ایسے ہی ہے ہاں پیچھے دوسری چیز کھانے کی ہیبٹس کئی دفعہ کافی بری ہو جاتی ہیں کبھی کبھی میں اسے ڈسپلن رکھ رہا ہوں ابھی اب میں آپ کو